تبون تسب زجاجي؟ قرب يا زين الزين هنا. هنا. طماطم. أيوة. تبي كوسة. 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 كتنا كيلو جاية. يا لا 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 لا. اس وقت ٹریفک جو ہے یہاں پہ جام ہو چکی ہے کب سے جو ہے یہ آپ شیشو پلاؤ چلا رہے ہیں نہ صرف فل پھٹان لگ رہا ہے ادھر آئے کون جو ہے زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے پاکستانی کپڑوں میں نکلے گا اس میں سے کچھ او میاں میاں یا سلام لال ہے ساری گڈی لال ہے تو یہاں پہ ایک گڈ گڈ آئس کریم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے موجود ہوں اس وقت اپنے آبائی شہر ڈیرہ اسماعیل خان میں سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے دن جو ہے یہاں پہ بہت ہی خاص انوائرمنٹ ہوتی ہے کھانے پینے کے حوالے سے ایک عید جیسے جو ہے وہ سما ہوتا ہے یہاں پہ ڈاکٹر عبدالحمید صاحب ایز یوزول محترم احسان بلوچ صاحب بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا جناب ڈاکٹر وقاص صاحب اور اس طرف ہماری جو ہے سیار روز رائز روز وداؤٹ رائز ٹھیک ہے چلیں بس آ جاؤ اصل میں ہم جب سے پاکستان میں آئے ہیں نا نزلہ زکام بخار تو اس لیے ہم نے ڈاکٹروں کی پوری کمیٹی بٹھا دی ہے کہ ہمارے جو ہے نا مسئلے کا حل کریں جی اس وقت جو ہے مسلم بازار میں موجود ہیں میرے بیک گراؤنڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں چگلا جس کو ڈیرہ میں مشہور ہے آپ کسی سے بھی پوچھیں چگلا تو آپ کو اس جگہ کا جو ہے بتایا جائے گا اس حاجی عبدالرؤف کریانہ سٹور جو ہے اس کے سامنے جو ہے غلبی والی گلی سے جو ہے آپ نے اندر جانا ہے شیشو پلاؤ کے لیے تو چلیں وقاص بھائی پلیز یہاں سے کیونکہ گاڑی نے اندر جانا تھوڑا مشکل ہو جانا تھا تو اس لیے پیدل جو ہے ہم یہاں سے جا رہے ہیں انشاءاللہ یہ دیکھیں آپ کو اندرون شہر میں جو ہے نا پرانی پرانی بلڈنگس بھی ملیں گی جو کہ پاکستان بننے سے بھی پہلے کی ہیں یہ یہاں پہ کتنے لوگوں کی جو ہے نا خاندانوں کی یادیں جڑی ہوئی ہوں گی اس سے بھائی اس وقت جو ہے ہم آئے ہوئے ہیں جمعہ نماز سے پہلے چار دیگیں جو ہے آلریڈی بک چکی ہیں صرف جو ہے ایک دیگ باقی بچی ہے اس وقت ٹریفک جو ہے یہاں پہ جام ہو چکی ہے اور ابھی جو ہے ذرا اس کا ٹیسٹ بھی کرتے ہیں کہ دیکھیں کس قسم کا جو ہے اس کا ٹیسٹ ہے بھائی اس وقت جو ہے ہمارے ساتھ محمد عبدالوحید صاحب ہیں جن کے والد صاحب نے اس جگہ کی جو ہے بنیاد رکھی تھی تھوڑا بہت ان سے آپ جاننا چاہیں گے کب سے جو ہے یہ آپ شیشو پلاؤ چلا رہے ہیں پہلے شیشو نام کس لیے رکھا ہے اس جگہ کا پہلے یہ بتائیں یہ والد کا نام ہے اچھا والد صاحب کا نام شیشو تھا والد کا نام شیشو تھا نا پھر دکان کا نام بھی شیشو تھا دکان کا نام بھی شیشو تھا جی ہاں تو جو ہے کب سے تقریباً اس کی بنیاد رکھی ہے 60 سال ہو گئے ہیں 60 سال ہو گئے ہیں ماشاءاللہ تو ابھی آپ چلا رہے ہیں والد صاحب کے بعد کتنے عرصے سے آپ نے سنبھالا ہوا والد تقریباً 10 سال فوت ہو گئے ہیں انا للہ اللہ مغفرت فرمائے 10 سال کے بعد ہم چلا رہے ہیں آرڈر بھی مطلب شادی وغیرہ کے لیے ان کے لیے تو دن میں تقریباً کتنی دیگ آپ بنا رہے تھے یہاں پہ یہ دن میں ہم تو ولیمہ بنا لیتے ہیں 50 دیگ بھی بن جاتی ہے 30 بھی بن جاتی ہیں آرڈر کے حساب ہے لیکن ہم کون سا پلاؤ بیچتے ہیں وہ صرف جمعے والے دن جمعے والے دن صرف الحمد للہ ساتھ دیکھیں نہیں جو باہر جلسہ لگا ہوا ہے وہ جمعے والے پلاؤ کے لیے لگا ہوا ہے صرف جمعے والے دن پلاؤ کا وہ لگا ہوا ہے بالکل جو ہے پرانا جو آپ کو جو ہے نا اندرون ڈیرہ اسماعیل خان کا ماحول سارا نظر آ رہا ہے چھوٹی چھوٹی جگہ بنی ہوئی ہے اللہ اکبر جناب کیا خیریت مزاج اللہ کا شکر آپ سنائے خیریت سے بہت شکریہ السلام علیکم ماشاء اللہ اچھا پورا گھر کا نا سسٹم بنایا ہوا گھر ہے ہاں وہی سمجھ رہا جمعے والے دن جو ہے کاروبار کاروبار ماشاء اللہ کیا بات باہر ہی کھائیں گے تاکہ جو ہے نا ڈیرے کی وائبس جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہم محسوس کر سکے ویلکم ٹو ڈیرہ اسماعیل خان تھینک یو سر کیسا فیل کر رہے ہیں فیل جو ہے اس وقت فی الحال گرمی کر رہا ہوں اور ساتھ میں اس ماحول کو انجوائے کر رہا ہوں تو ابھی یہاں پہ پلاؤ انجوائے کریں گے کہ امید ہے کہ ہماری امیدوں کے جو ہے مطابق ہی ہوگا اچھا بھائی اس وقت جو ہے یہ زبردست قسم کا پورا جو ہے نا لنچ ہمارا تیار ہو کے آ چکا ہے اس کے بعد مزید گنجائش تو نہیں رہے گی یہ آپ نے یہ لازمی آپ کے اسپیشلی یہ میں منگوایا ہے ٹھیک ہے اور جب تک پلاؤ کے اوپر نلی نہ ہو تو مزہ نہیں آتا اور ابھی لیکن اس کو یار بوتا نکالنا ہے اچھا یوں آپ پکڑیں گے ٹھیک ہے بسم اللہ نکلے گا اس میں سے کچھ میں پکڑتا ہوں اچھا او کیا بات ہے کیا بات ہے چلے بھائی ٹیسٹ کرتے ہیں امید ہے کہ امیدوں کے مطابق ہوگا اتنی گرمی میں جو ہم آئے ہیں نا یہاں پہ پسینے پسینے بسم اللہ یا سلام اچھا پہلا ٹیسٹ جو ہے مجھے کرنا پڑتا ہے تاکہ ناصر کو مرچیں نہ لگیں نہیں تو پھر اس کی جو ہے نا کیا کہتے ہیں سارا کنٹرول خراب ہو جاتا ہے اچھا بھائی ذرا آپ ان کا جو ہے نا بیف ٹرائی کرتے ہیں یہ تھوڑا سا بیف میں نے لے لیا چاولوں کے ساتھ پلاؤ کے ساتھ کمال ہے ماشاء اللہ کس طرح یہ دے رہے ہیں پرائز کی کیا ہے یہ اس وقت میں خیال میں 600 پر کے جی ہے پر کے جی 600 روپے پر کلو چاولوں سمیت جو کے جی ہے یا صرف گوشت کا نہیں نہیں چاول اور گوشت سمیت اچھا میاں میاں
یا سلام شیشو پلاؤ سے جیسے ہی آپ آگے آتے ہیں غلبو گلی میں مسلم مزار کی طرف واپسی کے لیے تو یہاں پہ ایک گڑ گڑ آئس کریم ہے چاچا آئس کریم کھوئے سو بسم اللہ بھائی اس کو تقریباً 70 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا اس آئس کریم کو والد صاحب کشتیاں کرتے تھے کشتیاں کرتے تھے اچھا تو ان کی کشتی جو ہے ایک ہندو سے تھی ایک ہندو سے تھی ٹھیک ہے تو اس کو گرا دیا جس طرح ہم کرکٹ میں چھکا لگاتے ہیں یا چوکا لگاتے ہیں تو لوگ جو ہے مقصد ہے کہ وہ اپریشیٹ کرتے ہیں تو انہوں نے اس کے دو پہ جو ہے نا اسے گڈ گڈ کہا تو گڈ گڈ سے ایک عرصے کے بعد گڈ گڈ ہو گیا چلتے جو ہے نا یہ گڈ گڈ ماشاء اللہ ذرا چکھائیں آئس کریم کیسی ہے ماشاء اللہ بادام پستہ کھویا سب ربڑی ربڑی مینگو آئس کریم جو ہے جب یہ مینگو اوریجنل آ جاتا ہے اچھا اچھا مینگو پھر مینگو آئس کریم اچھا یہ واقعی مختلف آئس کریم ہے یا سلام بسم اللہ ماشاء اللہ کیف میز صح وہ کہہ رہا ہے کہ سم تھنگ جیسے بالکل ویری ڈفرینٹ ہے جو بھائی یہاں پہ ہمیں جو ہے نا ہمارے ویورز بھی ماشاء اللہ مل گئے اندرون شہر ڈیرہ اسماعیل خان میں نام کیا آپ کا محمد سعید صاحب ریڈیٹر ٹھنڈا کر رہا ہے کہتے گرمی ہو گئی اچھا ناصر کہہ رہا ہے سب سے جو بہترین چیز ہے نا ڈیرہ اسماعیل خان میں وہ یہ کہ ہر جگہ جیسے نلکے لگے وہ ٹھنڈا پانی جائے زمین کا آپ دیکھ سکتے ہیں سب دکانیں جو ہے اس وقت بند ہی جا رہی ہیں باقی لوگ جو آفس وغیرہ میں کام کرتے ہیں واپس آ رہے ہیں جا رہے ہیں گھروں کی طرف جمعہ نماز کی تیاری کے لیے اور ہم بھی اس وقت جمعہ نماز کی تیاری کے لیے جا رہے ہیں اچھا بھائی آج ایک اور کام بھی ہونے والا ہے ناصر کو جو ہے ہم پاکستانی سوٹ پہنانے والے ہیں اور یہ آئی تھنک ناصر کہہ رہے کہ یہ جو ہے نا ٹرینڈ بن جائے گا فیس بک کے اوپر تو ذرا آپ نے کچھ ہی منٹس کے بعد ناصر کو دیکھنا ہے پاکستانی سوٹ میں چلے دیکھتے ہیں ٹرینڈ بنتا ہے کہ نہیں بنتا شیئر کریں جی اس وقت جو ہے ہم جو پرانی سبزی منڈی ہے ڈیرہ اسماعیل خان کے اس کے اندر موجود ہیں یہاں پہ کچھ فروٹس وغیرہ لینے چاہ رہے ہیں تاکہ اس گرم موسم میں جو ہے نا فروٹوں کی ٹھنڈک کے ساتھ اپنے جو ہے ہم ریڈیٹر ٹھنڈے کر سکیں ہمارے ساتھ ریڈیٹر کا جو انجینئر بھی موجود ہے مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ 22 سال پہلے جب ہم بچے ہوا کرتے تھے تو اس وقت میں نے ایک مرتبہ 2 روپے کا خریدا تھا ابھی آج پوچھتے ہیں کہ کیا پرائس ہے السلام علیکم کیا حال ہے بھائی صاحب بھائی صاحب میں ٹھیک ہوں آپ ٹھیک ہیں خیریت سے مزاج اچھا ہے آپ کا اللہ کا شکر کس طرح ہے یہ 30 روپے کا کلو 22 کلو اچھا تو یہ کتنے کلو ہوگا اللہ اکبر آ دیں مولوی صاحب بھائی آڑو کس طرح دیا ہے 250 روپے کلو اور آم لیکن آم کی ذائقہ نہیں ہے نا آج کل ٹھیک اچھا جوس بنانے کے لیے ٹھیک ہے ویسے ماشاء اللہ اور لکاٹ 250 انگور آیا کہاں سے ایران سے اچھا ایرانی انگور ہے یہاں پہ 700 روپے کلو اور یہ والا یہ کہاں کے یہ بھی ایران کے 900 روپے کلو ان دونوں میں فرق کیا ہے اچھا میٹھا تو ہے صحیح ہے میٹھا تو ہے وہ والا ترش ہے فضول ہے وہ ذائقہ نہیں ہے لال ہے ساری گڈی لال ہے کیا بات ہے پشتو میں کیسے بولیں گے تربوز بولتے ہیں نہیں تربوز تو بولتے ہیں لال کو کیا بولتے ہیں اسرے ساری گڈی اسرے السلام علیکم یار یہ اس سبزی کو دیکھ کے میں آیا ہوں اس کا نام کیا ہے اس کا نام کیا ہے ٹنڈا ٹنڈا تو دوسرے طرح کا ہوتا ہے وہ گول یہ ٹنڈا نہیں ہے یار کھوسا تھا بھائی یہاں پہ جو ہے ایک دن کے لیے میں سبزی بیچنے کی کوشش کر رہا ہوں گاہک بھی آیا ہوا ہے جی بھائی بتائیں کون سی سبزی چاہیے ايوه كوسا اختار الاول عندك الثاني قرع لا هنا قرع وين هذا قرع قرع حتى لا سمي بس من فضل اطلب يلا ها بي قرع ما بيني بالكامل لليوم بشتو نارازي بشتو نہیں آتا بشتو آتی ہے کیا بول رہے کدو ہے کدو ہے کدو شریف اور کتنے کلو چاہیے یا لا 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 خلك بصل وانسى اللي حصل تعال اچھا اس اچھا وہ خود ساتھ میں جو ہے وہاں پہ بیچتا ہے اس نے ہمیں دیکھ کے جو ہے یہاں پہ آ گیا ہے اسکول وغیرہ نہیں جاتے پہلے جاتا تھا اچھا ساتویں میں تھا پھر چھوڑ کیوں پنجاب سے آیا ہوں پنجاب سے آئے ہیں پہلے پنجاب ویسے تو پشتون ہے نا تو پیچھے کون سا علاقہ ہے افغانستان افغانستان اچھا تو افغان ہے
ماشاء اللہ تو اچھا کام شام چل رہا ہے زبردست آلو کہاں کا ہے کوئٹہ کا ہے کس طرح میٹھا آلو ہے نا یہ تو ہے نا یار یہ لال والا میٹھا نہیں ہوتا اچھا پہاڑی آلو ہے وہ والا میٹھا آلو ہے کس طرح کلو ہے یہ 90 روپے ریال کے روپے روپے چلے نام کیا ہے نور محمد نور محمد بہت شکریہ تھینک یو ہمارے کی خدمت بہت شکریہ تھینک یو کیا جوس نہیں بس وہ کچھ سامان لے رہے ہیں وہ لے لیا انشاءاللہ ایک چیز آپ کو کے پی کے میں نظر ضرور آئے گی ان کی مہمان نوازی آپ سے شربت یا جوس یا چائے کا ضرور پیچھیں گے بہت شکریہ محمد حسن نام بتائے نور محمد نور محمد تھینک یو نور محمد صاحب اچھا بھائی یہ جو ہے نا پرانی سبزی منڈی ہوا کرتی تھی مجھے اچھی طرح یاد ہے بچپن میں میں یہاں پہ کئی مرتبہ آیا ہوں اور ساتھ ہی جو ہے یہاں پہ ایک گنے کا جوس آ جاؤ ساتھ آ جاؤ عثمان صاحب جو ہے یہاں پہ کام کرتے ہیں گنے کا او چھوٹو بھی کام کرتا ہے آ جاؤ کیا نام ہے آپ کا صابر یہ صابر ماشاء اللہ ویری گڈ بھائی صاحب جوس ٹھنڈا ہونا چاہیے ہم نے کیونکہ گرمی کی وجہ سے جوس پی رہے ہیں جوس ٹھنڈا نہ ہو تو مزہ نہیں آئے گا آپ کو ایک چیز یہاں پہ جو اچھی نظر آئے گی وہ یہاں کی صفائی ستھرائی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کوئی گند جو ہے آپ کو روڈ کے اوپر نظر نہیں آ رہا جو کہ بہت ہی اچھی چیز ہے اور اچھی انوائرمنٹ ہے یہاں پہ بیٹھنے کا بھی جو ہے صورتحال اچھی ہے اس طرف دیکھیں آپ کیا بات ہے ماشاء اللہ کیا بات تھینک یو بسم اللہ آ جائیں آرام سے بیٹھ کے جو ہے شبیر جوس کارنر کیا بات مزہ آ گیا ناصر کا ختم ہو گیا بھائی ماشاء اللہ نجیب ثانی عجبک یا سلام ویلکم بیک ٹو دی ولاگ اس وقت جو ہے آپ کو جو بتایا تھا عصر کے بعد کا ٹائم ہے یہاں پہ آپ کو ڈیرہ اسماعیل خان کی اور بھی بہت سی چیزیں دکھائیں گے لیکن جو اس وقت آپ کو سب سے پہلے جو چیز دکھانی ہے وہ ہے ناصر صاحب جو اس وقت دلہے بن چکے ہیں آئیے ذرا آپ کو دکھاتے ہیں کہ پاکستانی کپڑوں میں کیسے لگ رہے ہیں ناصر بھائی اے اللہ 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 یہ دیکھیں یہ دیکھیں کیسا لگ رہا ہے بھائی دلہا ہمارا ماشاء اللہ اسی کھلا ہے بہت کہہ رہا ہے کیسا لگ رہا ہے بھائی زبردست یہ دیکھیں نہیں خوبصورت لگ رہا ہے ماشاء اللہ صح الحين هيقولوا لا ناصر البشتون پٹان دغا دغا پٹان اس وقت جو ہے ناصر فل پٹان لگ رہا ہے ادھر آئے لگ رہا ہے کون جو ہے زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے پاکستانی کپڑوں میں ابھی آپ لوگوں نے جھوٹی تعریف نہیں کرنی سیدھا بتانا ہے دونوں سیم لگ رہے ہیں آ جائیں آپ کو ابھی لے جا رہے ہیں ڈیرے کے جو مشہور سموسے والے ہیں نا ان سے سموسے ٹرائی کرتے ہیں یلا آپ کو جو ایک ڈفرینٹ یہاں پہ فیل ہوگا جو کہ اکثر پاکستان میں آپ کو بہت مشکل سے نظر آتا ہے کالا آئل ہوتا ہے یہاں پہ جو ہے آئل کا کلر جو ہے آپ کو آئل ہی نظر آ رہا ہے وہ اس طرح نہیں ہے جب ملتان سے آ رہے تھے تو ناصر عثمان کہتے ہیں کہ بریکوں والا آئل یہ بریکوں والا آئل نہیں ہے مزید فرامل السلام علیکم کیا حال ہے چاچا خیریت سے ایک سموسہ ٹرائی کرنا ہے گرم گرم چٹنی کے ساتھ نہیں نہیں ادھر باہر ہی تھوڑی سی تاکہ ڈیرے کی وائبس بھی آئیں گی نا اچھا بھائی یہاں پہ نروز علی صاحب جو ہیں یہ بھی ہمارے ویور نکلے ہیں بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے جناب سموسے اچھے ہیں ان کے بہت اچھے ہیں سر آپ سے بہت خوشی ہوئی ہمیں مل کے اچھا اور ہم آپ کو دعائیں کرتے ہیں کہ جہاں جہاں پہ جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے وہاں کے آپ ہمیں بہت شکریہ نروز صاحب تھینک یو بہت شکریہ بہت خوش ہوئے آپ سے دعائیں کرتے ہیں ہم آپ کو السلام علیکم آ گئی ہے بھائی ماشاء اللہ یہ ذرا جو ہے نا مکس کر کے اب جو ہے بسم اللہ یا سلام آ جاؤ ناصر بھائی بسم اللہ ایک سیکنڈ اچھا پہلے ٹرائی کرے گا ابھی زیناس بس ٹیسٹ چلیں بھائی کھانا آگے کھائیں گے